بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی مشکل کام درپیش ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگتے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اے زندہ اے قائم رکھنے والے، میں تیری رحمت کے واسطے سے فریاد کرتا ہوں، آمین یا رب العالمین۔